لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، ولعن الدائم لعدائم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. جعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. ہماری گفتگو سید الشہداء اور اصحاب سید الشہداء کے ذیل میں اس عشرہ مجالس کو جو عنوان اس سلسلے میں ہماری گفتگو چل رہی تھی، اور بات ایک اہم نقطے کی طرف اشارہ کرنے کی خاطر اس موضوع کو انتخاب کیا گیا. میری خواہش ہے تمام مومنین سے کہ بات تھوڑی مشکل ہے، لیکن توجہ کے ساتھ اگر سنی جائے، ظاہر ہے آپ لوگ اس دیر وقت رات کے اس وقت میں خستگی ہے، دن بھر کی تھکاوٹ ہے. میں آپ لوگوں سے یہ توقع نہیں کرتا ہوں کہ آپ میری گفتگو کو پورے غور کے ساتھ سنیں، لیکن ایک مشکل جو ہم لوگوں کے لیے ہوتی ہے، بڑی پرابلم ہے یہ کہ جب ہم کوئی بات کرتے ہیں، جب کوئی گفتگو کرتے ہیں، تو سننے والا اگر نہ سنے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. پرابلم وہاں پر کریٹ ہوتی ہے کہ جہاں کوئی سننے والا غلط نتیجہ نکالے، یا یہ تاثر لے کہ ہم نے یہ بات کہی، تو یہ بڑی دشواری ہوتی ہے. اور یہ ایک نیچرل چیز ہے، ایک فطری چیز ہے، اور ہوتا ہے ہمارے ساتھ. جب ہم ممبر سے اتارتے ہیں، مولانا کے ساتھ جب بیٹھک ہوتی ہے، عوام کی بیٹھک ہوتی ہے ہمارے ساتھ، تو کہتے ہیں مولانا آپ نے یہ بہت اچھی بات کہی. ہم بھی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہم نے ایسی کوئی بات کہی تھی یا نہیں کہی تھی. تو یہ ایک پرابلم ہے، اور بہرحال میں آپ کو کسی طرح بھی پابند نہیں کر سکتا ہوں کہ آپ میری گفتگو کو سنیں بھی. ظاہر ہے یہ آپ لوگ کی محبتیں ہیں، بالخصوص
آل محمد سے محبت ہے جو ہم اور آپ یہاں پر جمع ہیں، خدا ہمیں دنیا اور آخرت میں آل محمد کے ساتھ قرار فرمائے۔ بہرحال ایک سوال جو بہت پرانا سوال ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ جب سید الشہداء پر گفتگو ہوتی ہے، اگرچہ ہم نے ہمارا موضوع تو عزاداری تو ہے ہی نہیں، نہ یہاں نہ اس سے پہلے والی گفتگو میں، گریا تو ہمارا موضوع ہے ہی نہیں کہ ہم کیوں روتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس سلسلے میں میں کئی مرتبہ گفتگو بھی کر چکا ہوں، تقریر بھی کر چکا ہوں، تفصیلی اس موضوع پر تفصیل کے ساتھ گفتگو کر چکا ہوں، لیکن صرف ایک جملے سے اعتراض نہیں بنتا ہے۔ میں نے کل کی مجلس میں ایک جملہ، آپ کی نہیں ہے، اس سے پہلے والی مجلس میں ایک جملہ کا، گریا کریں یہ سید الشہداء کی قربانی، مجھے ایگزیکٹلی جملہ بھی یاد نہیں ہے، لیکن یہ کہ امام حسین کے گریے کی فضیلت اگر بیان کی تو اس پہ وہی پرانا اعتراض، پرانا سوال، سوال بہت پرانا ہے، باتیں بھی ساری پرانی ہیں، لیکن بہرحال بعض اوقات ہمیں بھی اس کی وضاحت کرنے کا موقع مل جاتا ہے، کیونکہ نقطہ بہت اہم ہے کہ ہم گریہ کیوں کرتے ہیں، ماتم کیوں کرتے ہیں، عزاداری کیوں کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں نے آپ کی خدمت میں یا بہرحال میں نے کئی مجالس میں اس نقطے کی بہت وضاحت کی ہے، لیکن انشاءاللہ پھر اس مسئلے کو جو یہ سوال، یعنی یہ سوال ہماری گفتگو اور مجلس سے پہلے ہی آ گیا، ہماری مجلس ابھی تو کل تو بھی پہلی مجلس تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وہی والی حالت ہے کہ جب مولانا خطبہ دے اور کوئی اٹھ کر کہے مولانا اعتراض ہے، بھائی ابھی تو میں نے خطبہ پڑھا ہے، تو خطبے پر اعتراض نہیں ہوتا ہے، بسم اللہ پر اعتراض نہیں ہے، تو ہماری ابھی کل کی وہ گفتگو ابھی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اس پر اگر کسی قسم کا کوئی اعتراض یا سوال تو نہیں، انتظار کرے ہمارا بچہ اور جوان، اور خوشی ہے اس بات کی کہ بڑے غور سے بات کو سنا جا رہا ہے اور بہت ہی دقت کے ساتھ، حتیٰ ہمارے جملات تک یاد ہے، لیکن انسان واقعاً کوشش کرے، یہدونا بے امرنا، ہم اور آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں آل محمد کی محبت میں، ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں آل محمد سے ہدایت لینے کے لیے۔ میں اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے ایک جملہ کہہ دوں، ہم بھی جب استاد سے پڑھتے تھے، ہمارے کوئی دوست یا ہم کبھی سوال کرتے تھے، اعتراض کرتے تھے، تو ہمارے استاد ایک بہت خوبصورت جملہ کہا کرتے تھے، یہ میں بچوں اور جوانوں کے لیے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، بات یہ توجہ کریں کہ ہمارے استاد جب ہم ایک آخوند خراسانی کی کوئی بات ہے، شیخ مرتضی انصاری کی کتاب رسائل پڑھتے تھے یا درس خارج وغیرہ، تو جب اعتراض کرتا ہے کوئی طالب علم تو استاد ایک جملہ کہتا ہے، وہ جملہ ہمارا بچہ اور جوان یاد رکھے، اعتراض کرنا، اشکال کرنا آسان ہے، بات کو سمجھنا مشکل ہے، یعنی اصل بات کو سمجھے اس کے بعد اعتراض، حق ہے ہر انسان کا اعتراض، لیکن غلط سمجھے، انسان سمجھے ہی نہیں اور کہے کہ مجھے اعتراض ہے، تو یہ کمال نہیں ہے، انسان اس چیز کی جستجو میں نہ رہے، اس چیز کی جستجو میں نہ رہے کہ اس کی گفتگو سے مجھے کوئی اعتراض نکالنا ہے، اس چیز کی جستجو کہ پہلے بات سمجھ لیں، اور جب بات سمجھ میں آئے گی اور غلط ہوگی تو خود بخود اعتراض آ جائے گا، تو جستجو کس چیز کی ہونی چاہیے؟ بات سمجھنے کی ہونی چاہیے، اعتراض اگر ہوگا تو خود بخود واضح ہو جائے گا۔ انشاءاللہ میں نے آپ لوگ کا 5 سے 6 منٹ اضافی لیا، شاید آپ لوگ اس میری اس گفتگو سے پریشان بھی ہو گئے ہوں، لیکن کوئی بات نہیں، جن تک مجھے بات پہنچانی تھی میں نے پہنچا دی، ابھی میں نے بسم اللہ پڑھی ہے، انشاءاللہ تفصیل سے، اگرچہ ہمارا موضوع گریا نہیں ہے، ہمارا موضوع عزاداری نہیں ہے، ہمارا موضوع اصحاب سید الشہداء ہے، لیکن یہ جو سوال ہے یہ آٹومیٹک اس موضوع پر، اس موضوع میں ہی جو ہمارا موضوع ہے اس میں آٹومیٹک یہ سوال خود بخود کور ہوگا انشاءاللہ العزیز، بعون اللہ و بعنایت اہل بیت اطہار علیہ السلام۔ ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر، ہمارا موضوع اصحاب امام حسین علیہ السلام۔ اب یہاں پر آپ کی خدمت میں ایک بچوں اور جوانوں کی خدمت میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، توجہ کیجئے گا، آج چلتے پھرتے ہر بچہ جوان زبان پر اس کی ایک جملہ ہے، میرے بچے اور جوان خدا را اپنے ذہنوں کو استعمال کریں، ماشاءاللہ آج کا جوان ہم سے بہت آگے ہے، فہم اور سمجھ کے اعتبار سے بہت سمجھدار بچہ اور جوان ہیں، لیکن
اپنی عقل کو استعمال کریں، اپنے ذہن کو استعمال کریں۔ ہر بچہ جوان ایک جملہ کہتے ہوئے نظر آتا ہے، آپ دیکھیں گے بہت کثرت کے ساتھ یہ جملہ کہا جاتا ہے، امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا مقصد، امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا مقصد۔ ہر بچہ کسی کو اگر نصیحت کرے گا، چاہے نماز مسجد کا وضو خانہ ہو، چاہے مسجد ہو، چاہے امام بارگاہ ہو، ایک جملہ بہت کامن ہے کہ بھائی امام حسین کا مقصد یہ نہیں تھا۔ ماشاءاللہ ہماری قوم کے جوان اس مقام پر پہنچ چکی ہے کہ مقصد امام حسین علیہ السلام، چلتے پھرتے ہر جوان، چلتے پھرتے ہر جوان، ہمارا جوان امام حسین کے مقصد کو سمجھ رہا ہے، اور ماشاءاللہ تبلیغ بھی ہو رہی ہے۔ آپ کی خدمت میں ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، آیت اللہ العظمیٰ سید ابو القاسم الخوئی، بہت بڑا نام ہے ابو القاسم الخوئی، یعنی آج آغائے خوئی کی رحلت کو 92 میں انتقال ہوا تھا، 22 میں تقریباً 30 سال ہو جائیں گے، 30 سال اپروکسیمیٹلی اس شخص کا انتقال ہوئے 30 سال ہو گئے۔ توجہ کیجئے گا، میں یہاں پر آغائے خوئی کے فی الحال فضائل نہیں پڑھنے بیٹھا ہوں، آخوئی کے فضائل مجھے نہیں پڑھنے کہ آخوئی کیا شخصیت تھی، آخوئی کی جو بھی شخصیت تھی وہ اپنے مقام پر، لیکن اپنے بچوں اور جوانوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، یہ جو ہم نے دین کا کھیل بنا رکھا ہے، ہر چیز کو دین کے نام پر تبلیغ کرنے کا ذریعہ بنا رکھا ہے، ہر چیز کو ہم نے دین سے ریلیٹ کر کے، کیونکہ مجھے اب ایک بات ثابت کرنی ہے، ایک زمانے میں جہالت تھی، تو اب امر المعروف و نہی عن المنکر ہو رہا ہے۔ دیکھو ہر شخص مخلص ہے، کوئی کسی کو شراب کی دعوت نہیں دے رہا ہے، کوئی کسی کو غیبت کی دعوت نہیں دے رہا ہے، کوئی کسی کو چوری کی دعوت نہیں دے رہا ہے، سب نیکی کی دعوت دے رہے ہیں، سب مخلص ہیں۔ لیکن کیا سب مخلص ہیں؟ کل آپ کی خدمت میں نے یہ بات عرض کی کہ اہل بیت نور واحد ہے، صراط مستقیم ایک ہے، ایسا نہیں ہے کہ جیسا کہ آپ کی خدمت میں نے روایت بیان کی اصحابی کا نجوم، کسی کی بھی اقتدا کر لو، کسی کی بھی پیروی کر لو، ہدایت پا جاؤ گے؟ نہیں، کسی ایسی ہستی کی پیروی کرنی ہے جو نور واحد ہو، جو ایک راستہ بتائے اور خدا کا راستہ بتائے، اپنی مرضی کا راستہ نہ بتائے، جس کو ہم نے سرنامہ کلام قرار دیا، جعلناہم ائمتن، ہم نے ان کو ائمہ قرار دیا، امام قرار دیا، کہ یہدون بامرنا، جو ہمارے امر کے مطابق ہدایت کرتے ہیں، اور یہ آل محمد کے ما یشاؤنا، ہم اور آپ ذاتی خواہشات رکھتے ہیں، لیکن آل محمد کون ہے؟ آل محمد ما یشاؤنا الا ان یشاء اللہ، کہ ان کی منشا، ان کی مشیت الا خدا کی مشیت ہے، خدا کی مشیت ان کی مشیت ہے، ایسے کی اقتدا کرنا ہے۔ اب مومن سے گزارش ہے کہ زحمت نہ ہو ذرا آگے کہ تشریف لیں، ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر، واقعاً یہ دیکھنا کہ آل محمد کیا کہتے ہیں۔ اب توجہ کیجئے گا، آغائے خوئی تقریباً 30 سال، آج بھی آغائے خوئی کی نجف اشرف، بلکہ قوم مقدس میں بھی توتی بول رہی ہے، وہ ہے شخصیت آغائے خوئی کی، آپ دیکھ لیں بالخصوص نجف اشرف میں، یعنی نجف اشرف میں اگر کوئی فقی مجھ جیسا طالب علم نہیں، کوئی فقی اگر آغائے خوئی کی نظر کے خلاف اگر فتویٰ دیتا ہے، تو حوزہ علمیہ فقہ اور مراجع کے درمیان ہلچل مچ جاتی ہے،
دیکھیں یاد رکھیے آغا خوئی کچھ بھی نہیں تھے, غیر معصوم تھے, غیر معصوم تھے, لیکن آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک شخص ساری زندگی, ساری زندگی, اس کی زندگی قال الامام باقر, قال الامام صادق, قال الامام زین العابدین میں گزری. ساری زندگی 50 سال جس شخص نے درس خارج دیا ہے. درس خارج کب دیتا ہے مجتہد؟ جب خود مجتہد ہو. 50 سال درس خارج دے رہا ہے. وہ آگئے خوئی, مجھے جلد نمبر یاد نہیں ہے, لیکن آگئے کا موضوع تقریباً 50 جلدوں کے اوپر مشتمل, 50 والیومز کے اوپر مشتمل آغوئی کے درس خارج, اصول اور فقہ اور آغوئی کی کتابوں کو لکھا گیا ہے, جو بھی ان کے شاگرد تھے لکھے تھے. میں کس نقطے کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں؟ وہ آگئے خوئی, وہ آگئے خوئی کسی ایک مسئلے میں, کسی ایک مسئلے میں, مسئلہ بھی تھا, مسئلہ تقیہ کا مسئلہ تھا, تقیہ کا مسئلہ تھا کہ تقیہ کہاں کرنا چاہیے. وہاں پہ چند قسم کے تقیہ کو بیان کیا گیا کہ تقیہ ہم نے, ہمارے بچوں نے بھی صرف تقیہ یاد کر لیا ہے, کبھی تقیہ واجب ہے, کبھی تقیہ حرام ہے, کبھی تقیہ مستحب ہے, کبھی تقیہ مکروہ ہے. یہ تقیہ کی اقسام ہے, یہ تقیہ کی اقسام ہے. اب آغائے خوئی تقیہ بیان کر رہے ہیں, بیان کرتے کرتے جہاں پر بات آئی کہ تقیہ نہیں کرنا ہے, جہاں پر تقیہ نہیں کرنا ہے, یعنی انسان اپنی, تقیہ کا مطلب کہ اپنی جان کو بچانے کا نام ہے تقیہ, تقیہ واجب ہو جائے تو اپنی جان بچانا واجب ہے, تقیہ حرام ہو جائے یعنی اپنی جان کو قربان کر دیا جائے, اپنی جان کو خطرے میں ڈال دی جائے, اپنے آپ کو معرض خطر میں قرار دے دیا جائے, اس کو کہتے ہیں تقیہ کی مخالفت. یہ کبھی کبھار واجب ہو جاتی ہے, کبھی کبھار تقیہ کی مخالفت واجب ہو جاتی ہے. اب یہ بحث کرتے کرتے اگر خوئی اس نقطے پر پہنچے, توجہ کیجیے گا کیا فرماتے ہیں جب یہ اقسام بیان کر دیے. فرماتے ہیں لعلہ, اتنا بڑا مرجع, اتنا بڑا فقیہ, 50 سال جو درس خارج دے رہا ہے, آج ہمارا بچہ اور جوان گلی کوچے میں جہاں اس کو اپنی غرض پورا کرنا ہے کہتا ہے کہ امام حسین کے کربلا کا یہ مقصد, یہ مقصد, یہ مقصد, یہ مقصد. آگئے خوئی اتنا بڑا مرجع کہتے ہیں شاید امام حسین کی شہادت کا یہ مقصد تھا. شاید یہ مقصد تھا. کون کہہ رہا ہے؟ ایک خطیب نہیں کہہ رہا ہے, ایک طالب علم نہیں کہہ رہا ہے, یہ آگئے خوئی کہہ رہے ہیں. میں اہل محقق کے لیے یہ جملہ بھی کہہ دوں, یاد رکھیے گا میرے بچے اور جوان, اگرچہ یہ کہہ دوں میرے اور آپ کا قد اتنا بڑا نہیں ہے اس جملے کے لیے, میرا اور آپ کا قد اتنا بڑا نہیں ہے اس جملے کے لیے. کیا کہ میں یہ کہوں کہ بھائی آگئے خوئی نے کہہ دیا تو اب تحقیق کا دروازہ بند ہو جانا چاہیے. نہیں, تحقیق کا دروازہ کھلا رہنا چاہیے, لیکن تحقیق کا دروازہ ہم چادر اوڑھ کر تحقیق کرتے رہیں, یہ تحقیق کا نام ہے؟ تحقیق کے لیے وسائل الشیعہ کی 55,000 روایات دیکھنی ہوگی, تحقیق کے لیے بہار الانوار کی 110 جلدیں دیکھنی ہوگی, نہ یہ کہ جو ہمارا مزاج ہے ہم نے کہا بھائی ہم نے تحقیق کی, ہم نے بہت سوچا. اس طرح تحقیق نہیں ہوتی ہے. ہم تو, اچھا مشکل ہمارے ساتھ کیا ہوتی ہے, ہم نے کوئی روایت پڑھ دی, مولانا ہم نے تو کبھی یہ روایت نہیں پڑھی, ہم تو 50 سال سے ممبر سن رہے ہیں. اب یہ عجیب بات ہے نا, اس کے سامنے آدمی کیا کہے, کیا کہے. تو یہ ایک مشکل ہوتی ہے. میں تو ایک بہت ہی ادنا سا طالب علم ہوں, لیکن علماء کرام کو اس مشکل کو فیس کرنا پڑتا ہے, اس مشکل کو فیس کرنا پڑتا ہے. لہذا میرے بچے اور جوان, موضوع بہت ہی حساس ہے. میری بات اگر کسی کو, پہلے تو 3 احتمالات ہیں, یا میری بات کسی کو سمجھ میں نہیں آئی, یا میری بات کسی کو سمجھ میں آ گئی. سمجھ میں آنے کے بعد اب میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں, ممکن ہے اس کے مزاج کے مطابق ہو, ممکن اس کے مزاج کے مطابق نہ ہو. یہ اعلان کر دوں میں کوئی معصوم نہیں ہوں, آپ کی خدمت میں جو کچھ بیان کروں گا, کوشش کروں گا جو کچھ بیان کروں گا, روایات اہل بیت تاریخ کے روشنی میں آپ کی خدمت میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اور اس مشکل مسئلے کو کہ جو کربلا کا مسئلہ ہے, کربلا کا مسئلہ, اب
आपकी खिदमत में पहले मैं एक जो मौजू मेरे जहन में है कि जिसको मैंने असहाब इमाम हुसैन का नाम दिया है, कल आपकी खिदमत में मैंने अर्ज़ किया था कि मैं तमाम असहाब इमाम हुसैन, असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में बहुत सारे ऐसे असहाब हैं जिनकी तारीख़ में जिनकी बहुत ज़्यादा कोई शोहरत नहीं है, काबिल ज़िक्र उनका तस्करा नहीं मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा ये मिल जाता है। हत्ता बाज़ ऐसे भी शोहदाए करबला थे कि जिनका ये भी नहीं मालूम कि आया मदीने के थे, कूफा के थे, कहाँ के थे, ये भी जिक्र नहीं मिलता। हत्ता बाज़ शोहदा के बारे में मौर्रखीन का भी इख्तलाफ है कि आया ये शोहदा करबला में थे या नहीं थे, ये एक मसला है। लिहाजा हम फकत जब असहाब की बात कर रहे हैं तो मुझे यहाँ पर फहरिस्त ही बयान करना है कि कौन कौन सहाबी थे, उनकी क्या क्या हिस्ट्री थी। मैंने कहा ना हिस्ट्री में, हाँ, जो काबिल तवज्जो असहाब इमाम हुसैन से मुतालिक जो बातें होंगी वो चाहे हमारे मौजू से रिलेट करें या ना करें, असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो काबिल तवज्जो नुकात होंगे उसको मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उसको मैं आपके साथ शेयर करूँ, आपकी खिदमत में बयान करने की कोशिश करूँ। लेकिन जो मेरा मुद्दा है इस उनवान के ज़ेल में, जो मेरा मुद्दा है, इंसान तवज्जो करें, करबला, ये जो वाकई करबला है ये क्या है? तारीख मैं चले मकसद को छोड़ देता हूँ। मैंने कहा ना मकसद आगे खुई जैसा शख्स भी, लेकिन एक बात मैंने साथ साथ कह दी, आगे खुई का ये जुमला मुहक्किकीन के लिए दरवाज़ों को बंद नहीं करता है, इसलिए कि किसी मासूम का जुमला नहीं है। तवज्जो फरमाया आपने, आगे खुई जैसा शख्स कि आज 30 साल के करीब जिसके इंतकाल को होने वाले हैं, उसके बावजूद ये हमारे हौजात इल्मिया का एक स्टैंडर्ड है, हमारे हौजात इल्मिया की ये हयात की अलामत है कि हमारा हौजा इल्मिया जिंदा है। कि आगे खुई चले गए तो अब दरवाजे को बंद कर दे इश्तिहाद को, जी नहीं, आए आगे खुई के शागिर्द, आगे खुई के परिश्काल किए, बस एक मुश्किल यही होती है हौजात इल्मिया और हमारे मेंबर पे, कि हौजात इल्मिया में अगर देखें तो 14 मासूम इनको निकाल कर, क्योंकि वही 14 मासूम हैं जो इश्काल से खाली है, जो इश्काल से पाक है, जिन पर इश्काल करेगा वो खुद ही मोरिद इश्काल हो जाएगा, बाकी 14 मासूमिन के लिए कोई मासूम नहीं है, कोई ख़ता से महफूज नहीं है, चाहे शेख मुर्तज़ा अंसारी क्यों ना हो, चाहे आखुंद खुरासानी क्यों ना हो, चाहे शेख तुसी क्यों ना हो, लेकिन फिर अपने बच्चे और जवानों को कह दूँ, मेरा और आपका कद नहीं है कि शेख तुसी पर जाकर इश्काल करें। हाँ, ये हर जगह हर चीज़ को मलहूज रखा जाए, बात मुकम्मल तौर पर जो सुन रहे हैं अफराद ना, मुकम्मल तौर पर सुनने की कोशिश करें, इधर उधर हवास ना करें, इधर उधर अपने हवास को जमा करके रखें, बात को सही तरीके से सुने, आधी बात ना सुने, मुकम्मल तौर पर सुने, उसके बाद अगर किसी को कोई एतराज़ है तो वो एतराज़ करें, इंशाल्लाह की खिदमत देखो बहुत ही अच्छी बात है। ये तो हमारे हौजात इल्मिया की बरकत है, हमारी मजालिस की मुश्किल ये है कि सवालात जो एक सही तरीके से, एतराज़ बेमा वो एतराज़ नहीं, आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, एतराज़ करना बहुत आसान है, असल बात को समझना मुश्किल है। ये आसान अल्फाज में कहूँ, आखुंद खुरासानी ने क्या कहा, शेख अंसारी ने क्या कहा, इसको समझना मुश्किल है, वरना आखुंद पे इश्काल करे, आप भी इश्काल कर दें, इश्काल करने में क्या है, आप भी इश्काल कर दें और कहें अपना भी नाम उन फहरिस्त में लिखवा दे कि आखुंद के ऊपर बहुत सारे मुस्तशकिलीन थे, मैंने भी इश्काल किया आखुंद के ऊपर, कमाल ये नहीं है, कमाल ये कि आखुंद ने क्या किया, कहा शेख ने क्या कहा, अगरचे ये भी कोई कमाल नहीं है, कमाल ये है कि हम कुरान क्या कह रहा है उसको समझें और आले मोहम्मद क्या कह रहे हैं उसको समझें। लेकिन ये उलमाए कराम, ये उलमाए कराम की जो तालीमात हैं, ये हौजात इल्मिया इंसान को वो इल्मी मयार अता करते हैं कि इंसान को दिरायत अता करती है। दिरायत किसको कहते हैं? दिरायत, हमारा बच्चा और जवान आता है, मौलाना हदीस तो ये कह रही है, आपने ये कहा, चल मैंने कहा ना मेरा तो कोई कद ही नहीं है, मौलाना हदीस तो ये कह रही है, मुज्तहिद का फतवा ये है, यानी इससे ज़्यादा हंसने की और क्या बात होगी कि हमारी बात, इससे ज़्यादा हंसने की और क्या बात हो सकती है कि एक शख्स जो जिसको अरबी पढ़ना भी नहीं आती है, अरबी का तर्जुमा पढ़कर मुज्तहिद के फतवे पर एतराज़ कर रहा है।
अरबी पढ़कर नहीं, उसकी सनद तो छोड़ दे कि आया ये इमाम ने फरमाया या नहीं फरमाया, सनद किस चिड़िया का नाम है, इल्मे रिजाल किसका नाम है, उर्दू में व्हाट्सएप का तर्जुमा हो गया और आकर मुझ जैसे तालिब इल्म पर नहीं फकीह के ऊपर एतराज़ के रहमान, ये देखें फकीह ने ये फतवा दिया और हदीस ये कह रही है, और जब उनसे कहे कि आप इसको अरबी में पढ़कर बताइए तो पता चल जाता है कि कितने पानी में है। तो ये तवज्जो कीजिएगा, तवज्जो कीजिएगा, बस बात समझना बहुत ज़रूरी है। करबला क्या है, करबला का खुलासा, कल मैंने एक बात आपकी खिदमत में अर्ज़ की, बाज़ मोमिनीन ने ये कहा कि मौलाना आपकी ये बात हमें समझ में नहीं आई, क्या कल आपकी खिदमत में अर्ज़ की, और अगरचि मैंने बात भी जल्दी से समेट ली थी, इसकी वजाहत ज़्यादा नहीं की थी, क्या अर्ज़ की मैंने आपकी खिदमत में कि करबला, हमें करबला का एक मकसद, करबला का एक मकसद, करबला में जो 72, अब इस 72 के फिगर में भी मैं मोमिनी को जहन को मुशव्विश नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत है, 72 के फिगर में भी इख्तिलाफ है, लेकिन जो मशहूर और मारूफ फिगर है, तादाद है, वो 72 की तादाद है, लिहाजा हम 72 के मुताबिक गुफ्तगू करेंगे। करबला को आप दो हिस्सों में डिवाइड करें, तवज्जो कीजिएगा, करबला को आप दो हिस्सों में तकसीम करें, एक सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन, कितने बच गए बाकी 71, दूसरे हिस्से में 71। करबला दो हिस्सों का नाम है, एक तरफ सैयदुल शुहदा को रखिए, एक तरफ तमाम शुहदाए करबला 71 शुहदाए करबला, ये दो हिस्सों में तकसीम करें। करबला दर हकीकत इस डिवीजन का नाम है करबला, क्या मतलब, अब मैं इस मतलब को बयान करने से पहले आपकी खिदमत में कल के जुमले की वजाहत कर दूं। कल आपकी खिदमत में एक जुमला कहा था कि लोग सवाल करते हैं करबला क्या, करबला क्या, करबला क्या, आपकी खिदमत में एक जुमला कहा कि दर हकीकत करबला क्या है, करबला यह है कि करबला के वक्त एक हबीब थे, करबला के वक्त एक मुस्लिम इब्ने औसजा थे, करबला के वक्त एक जुहैर थे, करबला के वक्त एक बुरैर हमदानी थे, ऐसा ही है ना, हर 71 एक एक था तो 71 बन गए। करबला ने हमें क्या दिया, करबला ने हमें, करबला ने क्या दिया, करबला ने हबीब इब्ने मजाहिर बनाना शुरू कर दिए, जुहैर बनाना शुरू कर दिए। अच्छा, ये बहुत ही खतरनाक जुमला है, अल्लाह का शुक्र है कि मुझे ये दूसरी मजलिस पढ़ने का मौका मिल गया, वरना नहीं मालूम, अगर कोई शख्स तवज्जो के साथ सुन रहा होता तो मेरी कल की मजलिस पर उसका एक एतराज़ था और एतराज़ दुरुस्त भी होता। अल्लाह का शुक्र है मुझे बोलने का मौका मिला, लेकिन बराए मेहरबानी मेरी 9 मजालिस से पहले कोई एतराज़ ना करे, जब मैं 9 मजलिस की सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम पढ़ लूँ फिर जिसके जहन में जो एतराज़ है फिर खिदमत को, मेरा व्हाट्सअप नंबर भी ईजी अवेलेबल है, किसी का कोई सवाल है, समझने के लिए सवाल है, सीखने के लिए सवाल है, उनकी खिदमत के लिए मैं हाजिर हूँ। मैंने ये जुमला कहा, बहुत ही ख़तरनाक जुमला है, यानी ऐसा जुमला है कि जिस पर अगर मुझे संसार भी कर दिया जाए तो अवामी लिहाज से बिल्कुल बजा काम किया। वो क्या है, मैंने कहा कि भाई हबीब एक थे, अब हबीब बनाने की फैक्ट्री, ये मैं यानी ऐसा नहीं हो कि मुझे याद आ गया, नहीं, ये तो मेरी गुफ्तगू में आने वाला था, लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह जल्दी से मैं इसकी वजाहत कर दूं। याद रखिएगा, कोई भी ये 71 इन्नी ला आलम अस्हाबी औफा वला खैरा मिन अस्हाबी, इन्नी ला आलम अस्हाबन, इन्नी ला आलम अस्हाबन, लिहाजा सैयदुल शुहदा ने एक मोहर लगा दी कि कोई हबीब बनने की कोशिश ना करे। कोई मुस्लिम इब्ने औसजा की कोशिश ना करे, ये भी आजकल हमारे यहाँ, अब कोई कहेगा कि शायद इसीलिए एतराज नहीं आया था, एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अब मुझे फलसफा पता चला कि एतराज क्यों नहीं आया था, खैर एक दुरूद पढ़ते दोबारा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मोहम्मद
محمد صلی اللہ یاد رکھیے گا حبیب وہی تھے حبیب مسلم نے اسے جب مسلم نے اسے جاتے پھر کہیں مولانا کیا کل کا اسٹیٹمنٹ چینج کر دیا آپ نے نہیں اسٹیٹمنٹ وہی ہے اسٹیٹمنٹ کی وضاحت آئے گی اسٹیٹمنٹ کی وضاحت آگے آئے گی کیا ہے حبیب حبیب تھے مسلم مسلم تھے زہر زہر تھے آج انسان اپنی جان کو وہ زہر نے ایک جملہ کہا تھا جو ہماری گفتگو میں تفصیل کے ساتھ آئے گا قتل کر دیا جاؤں زندہ کیا جائے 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 70 مرتبہ کیا 1000 مرتبہ کیا 1,000,000 مرتبہ بھی اگر تم قتل ہو جاؤ گے تو زہر کی خاک کے برابر بھی نہیں بنو گے اس لیے کہ یہ امپورٹنٹ ہے کس پر قربان ہو رہے ہو کھیل نہ بناؤ واللہ کھیل نہ بنایا جائے ایک طرف سید الشہداء ہے ایک طرف 71 ہے تقسیم میں نے کس اعتبار سے کی دیکھیں جب بھی کسی چیز کی ڈویژن ہوتی ہے نا تقسیم ہوتی ہے تو تقسیم کا کوئی مقصد ہوا کرتا ہے کہ اس اعتبار سے تقسیم کیا جا رہا ہے تقسیم کا مقصد کیا تھا اب سنیے تقسیم کا مقصد یہ ہے کہ کربلا میں سید الشہداء اب تھوڑا سا تاریخ کو میں بیان کروں آپ کی خدمت میں جو تاریخ مشہور و معروف تاریخ ہے اچھا ایک جملہ مجھے میسج میں پڑھایا گیا کہ یہ خیال کیا گیا کہ شاید میں اس حدیث سے ناواقف ہوں لا بلد ہوں یا انجان بن رہا ہوں امام حسین کی ایک مشہور و معروف محمد حنفیہ کو ایک جملہ ہے بہت ہی مشہور جملہ ہے انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما بل انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان آمر بالمعروف وانہا عن المنکر واسیر بسیرت جدی رسول اللہ وابی امیر المومنین یہ ایک جملہ ہے جو بہت ہی مشہور و معروف جملہ ہے اچھا یہ جملہ میں آپ کی خدمت میں ترجمہ کر دیتا ہوں یعنی آغا خوئی کو تو یہ جملہ سمجھ میں نہیں آیا لیکن ہم آغا خوئی سے زیادہ پڑھے ہوئے ہیں تو سن لیجئے پہلے ترجمہ دیکھ لیجئے پھر نتیجے جس کی جو مرضی ہے نتیجہ نکالنا چاہے نتیجہ نکال لے ورنہ یہ کہ ہر شخص اپنے فقی کی تقلید کرے اور اپنے فقی سے معلوم کرے لیکن یہ ترجمہ آپ کی خدمت میں بیان کر دوں اور اس کی اوتھنٹیسٹی بھی بیان کر دوں کہ امام حسین سے یہ منسوب جملہ کیا ہے ہمارے پاس امام حسین کا جو مدینے سے امام حسین نکلے تھے آپ لوگ جانتے ہیں امام مدینے سے نکلے 28 رجب کو 28 رجب کو امام حسین علیہ السلام مدینے سے نکلے جب بیعت کا سوال کیا گیا تھا توجہ کیجیے گا بیعت کا سوال کیا گیا تھا امام حسین علیہ السلام مدینے سے نکلے 28 سفر کو 28 رجب کو اور 3 شعبان کو امام مکے پہنچ گئے 3 شعبان سے لے کر مشہور تاریخ کے لحاظ سے یہ بھی حتمی نہیں ہے مشہور تاریخ کے لحاظ سے امام 8 ذی الحج تک مکہ مکرمہ میں تھے 8 ذی الحج تک تھے اور امام وہاں سے چلے کہاں چلے کس طرف چلے اب جو جوان حضرات ہیں جو میرے ساتھ بالخصوص جو تاریخ کا بالخصوص مطالعہ رکھتے ہیں امام مکے سے نکلیں کہاں چلیں ظاہری طور پر امام جا رہے ہیں کوفہ کی طرف علم امام یہ ہے کہ کربلا یہ دو چیزیں یاد رہے یہ دونوں چیزیں تاریخ میں موجود ہیں آپ نہ کہیں کہ علم امام مولانا آپ کو کیسے پتا چلا بالکل آپ کو حق ہے یہ سوال کریں تاریخ نے دونوں بتایا ظاہری طور پر امام کیا شو کر رہے ہیں امام کہاں جا رہے ہیں کوفہ جا رہے ہیں
لیکن امام در حقیقت جانتے ہیں کہ میں کہاں جا رہا ہوں, کربلا جا رہا ہوں. اور یہاں پر امام جب مدینے سے نکلے تو محمد حنفیہ کو ایک جملہ کہا, کیا؟ انی لم اخرج اشرم ولا بترم ولا ظالمن ولا مفسدن ولا ظالمہ. ان چاروں کا ایک ہی ترجمہ کر دیتا ہوں کہ میں مدینے سے خروج نہیں کر رہا, نہ میرا مقصد ظلم ہے, نہ کسی کے حق کو پامال کرنا ہے, نہ زمین پہ فتنہ و فساد کرنا ہے. ہماری مجبوری یہ ہے, بالخصوص اہل منبر ہمارے, بہرحال میں کیا کہوں, کہ بعض اوقات ہم زیارت ناحیہ بھی نہیں بتا سکتے ہیں ورنہ اسٹیمپ لگ جاتا ہے. زیارت ناحیہ, انشاءاللہ موقع ملا تو اشارہ کروں گا زیارت ناحیہ کا جملہ, لیکن ابھی آپ کے خدمت میں یہ جملہ کیا کہا امام نے, انی لم اخرج اشرم ولا بترم ولا مفسدن ولا ظالمہ, میں نہ کسی ظلم کی قصد سے نکل رہا ہوں, نہ زمین میں فتنہ و فساد کا ارادہ ہے, نہ کسی قسم کا کسی کے حق کو پامال کرنے کا. انما خرجت لطلب الاصلاح فی جدی رسول اللہ, کہ میں جو نکل رہا ہوں مدینے سے اس غرض سے نکل رہا ہوں کہ میں اپنے جد کی امت کی اصلاح کروں. ان آمر بالمعروف وانہا عن المنکر واسیروا بصیرت جدی و امیر المومنین, کہ میرا مقصد یہ کہ میں امر المعروف کو بیان کروں, امر المعروف کروں اور نہیں عن المنکر کروں, اور اسیروا بصیرت جدی, اور میں اپنے جد کی سیرت پر چلتے ہوئے اور اپنے والد گرامی کی سیرت پر چلتے ہوئے. لہذا یہ امام حسین کا ایک کلام ہے جس سے ہمارا بچہ اور جوان صبح و شام ایک اجتہاد کر رہا ہوتا ہے, صبح و شام اپنے مقاصد اور غرض کو حاصل کر رہا ہوتا ہے. سب سے پہلے آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں, یہ حدیث امام کا کسی شیعہ کتاب میں نہیں آیا, بحار الانوار نے بیان کیا ہے, بہت سارے شیعہ کتابوں میں آیا, لیکن جب یہ کہا جائے کہ شیعہ کتاب میں نہیں آیا, نہیں, شیعہ اس کو تھوڑی سا جملہ صحیح کر دیں, شیعہ کتابوں میں کسی شیعہ سند کے ساتھ یہ روایت نہیں آئی ہے. اس روایت کو نقل کرنے والا جو راوی ہے, مورخ ہے, وہ اہل سنت کا مورخ ہے عاصم کوفی, عاصم کوفی مشہور مورخ ہے, عاصم کوفی. حتیٰ ایک بات کہوں, آگے آیت اللہ العظمیٰ سعید حکیم حفظہ اللہ کی نجف کے مراجعین میں سے ہے سعید حکیم, انہوں نے واقع تف یعنی واقع کربلا کو بیان کیا, اس حدیث کو بیان کیا, اور عاصم کوفی نے جو اس حدیث کو بیان کیا ہے اس میں کیا لکھا ہے, اس میں یہ لکھا ہے کہ اسیرو بصیرت جدی و امیر المومنین, اور چوتھا لفظ وہ ہے کہ جو میں زبان سے ادا نہیں کر سکتا ہوں, وخلفاء راشدین. یہ عاصم کوفی لکھ رہا ہے. سارے ہمارے مورخین نے, شیعہ مورخین نے جو حدیث کو لکھا ہے وہ عاصم کوفی سے لیا ہے. عاصم کوفی یہ لکھ رہا ہے کہ امام حسین یہ کہہ رہے ہیں, امام حسین کیا کہہ رہے ہیں کہ میں کیوں نکل رہا ہوں, میں کس کی سیرت پہ عمل کر رہا ہوں, رسول خدا کی سیرت کے اوپر, امیر المومنین کی سیرت کے اوپر. اور وہی ایک جملہ آپ کی خدمت میں بیان کر دوں, جائز نہیں ہے. اب یہ کیا کہوں میں, جائز نہیں ہے. لفظ راشدین کا استعمال کرنا کسی غیر معصوم پر جائز نہیں ہے. لہذا آگے سعید حکیم نے کہا کہ اگر یہ حدیث صحیح ہے تو یہ ٹکڑا قطعاً سید الشہداء امام حسین بیان نہیں کر سکتے ہیں. یعنی کیا مطلب, یعنی سید الشہداء یہ کہیں گے کہ میں رسول کی اپنے جد کی سیرت, امیر المومنین کی سیرت اور ان فلاں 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 کی سیرت, کہ ان کی اوصاف بیان کرنے سے میں عاجز ہوں. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. اللہم صل علی محمد وآل محمد.
फिर कुरान की अगर कोई आयत पढ़ूंगा तो कहेंगे मौलाना आपने क्या पढ़ दिया, अब कुरान की फकत एक आयत पढ़ रहा हूँ, कुरान की आयत पढ़ो, इन्नल्लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरा, जिसने अल्लाह को अज़ियत दी, जिसने रसूल को अज़ियत दी, खुद खुदा दुनिया और आखिरत में उस पर लानत करता है। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। रसूल ने नहीं कहा इन्नी तारिकु फीकुम सकलैन, इन्नी तारिकु फीकुम सकलैन, किताब अल्लाह है व इत्रती व फुलान व फुलान व फुलान व फुलान व फुलान व फुलान, ज़्यादा लगा दी ताकि कोई और कहीं और ना भटक जाए। रसूल ने क्या कहा इन तारीखों फीकुम सकलैन, किताब अल्लाह, मगर क्या इमाम हुसैन भूल गए, नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह। बस पता चल रहा है ये आसिम कूफी की तारीख की खयानत है, या इमाम हुसैन ने ये जुमला कहा और उसके साथ ये ऐड कर दिया, या इमाम हुसैन ने ये नहीं कहा, ये खुदा बेहतर जानता है आया इमाम हुसैन ने ये जुमला कहा या नहीं कहा। कोई शिया कसम हजरत अब्बास नहीं खा सकते कि इमाम हुसैन ने ये जुमला कहा है, कोई शिया इसे, हाँ मगर वो खाए जिसके ऊपर वही इलाही आती हो, या जिसके पास इमाम जमाना का कोई व्हाट्सएप नंबर हो तो वो पूछ ले। कोई शिया कुरान उठा करने की सकता है कि इमाम हुसैन ने ये जुमला कहा है, एक बात। दूसरी बात क्या कहा इमाम ने, सैयदुल शोहदा ने, सैयदुल शोहदा ने कहा इन्नी लम अखरुज व इन्नमा खरजतु, ये खरजतु का मतलब क्या है, इसको आप बनाइए मजदर बनाइए, क्या बनेगा, खुरूज, खुरूज, खुरूज का इसमें फाइल क्या बनता है, खारिजी। तवज्जो कीजिएगा, लफ्ज खारिजी उस जमाने में गाली हुआ करती थी, उस जमाने में क्या होती थी, सब आपने मसाइब की रिवायतें सुनी हैं, रिवायतें सुनी हैं, या बिंतल खारिजी नाउसुबिल्लाह रब्बी वात बोले, जब जनाबे सकीना को या बिंतल खारिजी रबी वात बोले, लफ्ज खुरूज मनफी मानों में इस्तेमाल होता था, इसीलिए सैयदुल शोहदा ने जो करबला के वाकयात है, तारीख पढ़ें, तारीख पढ़ें करबला के जो वाकयात है, लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये दो बातें आपकी खिदमत में बयान की, इंशाल्लाह इस हदीस से मुतालिक कल इसी हदीस को मैं कंटिन्यू करूँगा कि अगर हम सब मान लें कि इमाम हुसैन ने ये फरमाया और हम मान लेते हैं कि इमाम हुसैन ने मसलन फरमाया, मसलन आया, इसका क्या मतलब निकलता है ये कल आपकी खिदमत में बयान करूँगा। लेकिन करबला दो हिस्सों में तकसीम कीजिए, एक तरफ सैयदुल शोहदा है, एक तरफ असहाब हुसैनी है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दो जुमले सुन लीजिएगा, इमाम हुसैन ने सलामुल्लाह अलैह अपनी जान को कुर्बान किया दीन खुदा को बचाने के लिए, 71 ने कुर्बानी दी हुसैन इब्न अली के लिए, आप मुझे कोई तारीख, ब्लैंक चेक है नाउज़ुबिल्लाह, मैं ये अल्फाज वापस लाता हूँ ब्लैंक चेक का, मैं बिल्कुल इस्लाह के लिए तैयार हूँ, लेकर आए हाँ, लेकिन मेरी जब नवी तकरीर ख़त्म होगी उसके बाद सवाल लेकर आए, उससे पहले तंग ना करें मुझे, ताकि मैं अपने मौजू पर बाकी रह सकूँ। एक जुमला किसी का बता दें, किसी शहीद का बता दें, इंशाल्लाह उसके अगेंस्ट के जुमले बताऊँगा, जहाँ पर हबीब इब्ने मज़ाहिर ये कहे मैं ना होता तो दीन मोहम्मदी ना बचता, ये हबीब इब्ने मज़ाहिर की मजाल नहीं है कि ये कहे, ज़ुहैर की ये मजाल नहीं है कि ये कहे कि अगर मैं ना होता, मेरा खून ना होता तो दीन मोहम्मदी ना बचता। ये सिर्फ़ और सिर्फ किसको ज़ेब देता है, ये सिर्फ और सिर्फ इमाम हुसैन को ज़ेब देता है कि मौला हुसैन कह सकते हैं अगर हुसैन का अगर खून ना होता रसूल खुदा
عصر عاشور آسمان سے زمین پر تشریف جب سمر ملون نے مولا حسین کے سر کو قلم کر دیا خدا را حسین کی عظمت کو پہچانی ہے. رسول خدا اپنے ساتھ ایک ڈبیا کو لے کر آئے, خون حسین کو ڈالا, ایک مرتبہ رسول خدا آسمان کی طرف پرواز کر جاتے ہیں. پہلے آسمان پر خون حسین کو رکھا, پہلا آسمان برداشت نہ کر سکا. مجھے نہیں معلوم ہے آسمان برداشت نہ کر سکا, ہائے حسین کی غریب ماں کس طرح. رسول خدا اس خون کو دوسرے آسمان پر لے گئے, دوسرا آسمان بھی برداشت نہ کر سکا, تیسرے آسمان پر لے گئے, سات آسمانوں نے امام حسین کو خون برداشت نہ کر سکا, تحمل نہ کر سکا. ایک مرتبہ رسول خدا گئے عرش خدا پر, وہاں پر خون حسین کو رکھا, اور زیارتوں میں بھی یہ موجود ہے ایک شاعر اذلت العرش کہ ہائے جب خون حسین عرش الہی پر پہنچا تو عرش الہی بھی جھومنے لگا, عرش الہی بھی لرزنے لگا, برداشت نہ کر سکا. لیکن اب عرش الہی قیامت تک لرستا رہے گا خون حسین کی وجہ سے. یہ ہے حسین کی قربانی, یہ حسین کی مظلومیت, یہ ہے خون حسین کہ جس کو عرش الہی بے برداشت نہ کر سکا. بس ایسا دارو لیکن کیا کروں, ہائے یہ لٹا ہوا کاروان شام کے بازار میں داخل ہو رہا ہے. جب سید سجاد سے کسی نے پوچھا مولا آپ پر سب سے بڑی مصیبت کہاں پر, اللہ اللہ نہ اکبر کا نام لیا, نہ قاسم کا نام لیا, نہ عباس کے کٹے ہوئے شانوں کا نام لیا, نہ حسین کا نام لیا, بلکہ تین مرتبہ کا اشاب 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 سال بنسا. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم آل محمد کے. خدا آپ کے ناموس کی حفاظت کرے, خدا آپ کی گھر والیوں کی حفاظت کرے, خدا آپ کی خواتین کے حجاب کی حفاظت کرے. لیکن کوئی آل رسول کے اوپر حجاب کے اوپر رونے والا پیدا ہو جائے. ایک مرتبہ یہ لٹا ہوا کاروان شام کے دروازے پر پہنچا. اس دروازے کا نام ہے باب سعاد. مجھے نہیں معلوم اس دروازے کا نام باب سعاد کیوں رکھا. ارے حق تو یہ تھا اس باب کا نام ہونا چاہیے تھا باب الایام, اس لیے کہ سعاد کہتے گھنٹوں کو. ارے خاندان اہل بیت کو گھنٹوں نہیں رکھا گیا, تین دن تک خاندان اہل بیت کو شام کے دروازے پر روکا گیا. کیوں روکا گیا؟ ارے لوگ تیار ہو رہے تھے, مرد و خواتین مزین ہو رہے تھے, اپنے آپ کو نیا لباس پہنا رہے تھے, شام کے شہر کو آراستہ کیا جا رہا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ آل محمد کا لٹا ہوا کاروان آ رہا. 5 لاکھ کا مجمع, 5 لاکھ کا مجمع مرد اور خواتین کا جو شام کے بازار میں آل محمد کے استقبال کے لیے جمع ہو چکا. اور ایک مرتبہ شام میں داخل کی اجازت ملی, سہل بن سعد رسول کا صحابی یہ کہتا ہے جب میں شام میں داخل ہوا ایک مرتبہ شام کا منور میں نے منور حال دیکھا. ایک مرتبہ میں نے کسی سے ذہن میں میں نے سوال کیا آج اہل شام کے لیے کون سی عید کا دن ہے, آئے وہ کون سی عید ہے اہل شام کی جو خوشیاں منا رہے ہیں. ایک مرتبہ کسی شامی سے سوال کیا کیا آج اہل شام کی کوئی عید ہے.
وہ شامی کہتا ہے تو غریب محسوس ہو رہا ہے، تو مسافر محسوس ہو رہا ہے. کہا میں مسافر ہوں؟ کہا تجھے نہیں معلوم ہے، تجھے نہیں معلوم ہے، لیکن بس سن لے. ہائے تعجب نہ کرنا، تعجب نہ کرنا، اگر آسمان خون بہران کرنے لگے، زمین اپنے اہل کے ساتھ منہدم ہو جائے تو تعجب نہ کرنا، اس لیے کہ سر حسین آ رہا. بس یہ سننا تھا، بس یہ سننا تھا. ایک مرتبہ میں نے سوال کرنے والے سے سوال کیا، یہ سر کہاں سے، یہ کاروان کہاں سے آ رہا ہے؟ کہا بابو سعد سے داخل ہو رہے. ایک مرتبہ باب سعد پہ سہل بن سعد پہنچتے ہیں، سہل بن سعد پہنچتے ہیں، مختلف روایات ہیں، ایک روایت سن لیجئے. سہل بن سعد پہنچے، ایک مرتبہ، ایک مرتبہ مختلف سر داخل ہو رہے ہیں. جیسے ہی ایک سر داخل ہوا، میں نے کہا واہ حسنا علی الخد الطریب و شیب الخضیب. ہائے میرا زمانے کا امام کہتا ہے سلام ہو ان رخساروں پر جو گرد آلود ہیں، میرا سلام ہو اس داڑھی پر جو خون آلود ہے. اس کے بعد سہل بن سعد فریاد کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ذرا تشریف لائیے بازار شام میں، آپ کی بیٹیاں، آپ کی نواسیاں، ارے بے مخلو چادر نرغے آدھے. ایک مرتبہ سہل بن سعد دیکھتے ہیں، سہل بن سعد دیکھتے ہیں، ایک بی بی، ایک بی بی داخل ہوئی. مجھے بتایا کہ یہ محمل، یہ محمل معاف کر دیجئے گا زادارو، بتانے والے کا، بتانے والے کا، یہ محمل، محمل جناب ام کلثوم کی محمل ہے. ارے سہل بن سہل سر کو جھکائے ہوئے منی ام کلثوم کی محمل پر پہنچے، ایک مرتبہ کا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. شہزادی ام کلثوم نے تڑپ کر کہا اس عالم دیار میں، اس عالم غربت میں، ارے کون ہے جو ہم غریبوں کو سلام. ایک مرتبہ شہزادی سے، شہزادی سے، شہزادی سے سہل بن سعد نے دس بستہ گزارش کی، شہزادی اگر کوئی حکم ہو تو یہ بندہ تعمیل کے لیے آمادہ ہے، بندہ تعمیل کے لیے آمادہ ہے. ایک مرتبہ شہزادی نے اللہ اللہ نہ اپنے زخموں کا تذکرہ کیا، نہ کوڑوں کا تذکرہ کیا، نہ نیزوں کا تذکرہ کیا، بس ایک ہی گزارش کی اور عجیب جملہ ہے. سہل بن سعد سے کہا اشفع لنا، اللہ اللہ کائنات جن کے در پر جا کر شفاعت لے وہ بنت علی نہ ہے. رسول کے صحابی سے فریاد کر رہی ہے اے نانا کے صحابی ہماری ایک درخواست ہے، اس نیزے بردار سے کہو دور ہٹ جائے نامحرموں کی نگاہ، فاطمہ کی بیٹیاں ہائے رسول کی نواز.